بسم الله الرحمن الرحيم. زنا کا خوف ہے تو جلد از جلد نکاح ہو جائے. بہرحال اللہ سے دعا بھی کریں اور تین دفعہ سورۃ الرحمن بھی پڑھ کے دعا کریں گے, یا اللہ مجھے اپنے نفس پہ خوف ہے تو مجھے صحیح حلال رشتہ نصیب فرما دے, انشاءاللہ ہو جائے گا. ویسے یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے, صبح نہار میں پانی میں لیموں نچوڑ کے پی لیا کرو, انشاءاللہ سارے غصہ شصہ اور جو بھری ہوئی ہے وہ سب کچھ ختم ٹھنڈا ہو جائے گا. اور شیشم کا پانی نکال کے اگر تین دن پی لو تو انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے نامرد ہو جاؤ, پھر نہ بیوی کی ضرورت ہوگی, نہ شادی کی, نہ نکاح کی, جان چھوٹ جائے گی. کم خرچ والا نشین. میں نے زنا چھوڑنے کے لیے نیت کی, 1000 نفل بھی پڑھی, توبہ بھی کی, لیکن مجھ سے پھر زنا ہو جاتا ہے. بہرحال پھر توبہ کریں, ابھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تک اپنا ماحول نہیں بدلو گے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. توبہ بھی کرتے رہو اور تمہاری راتیں جو ہیں وہ بھی ہیرا منڈیوں میں گزریں تو پھر توبہ کیسے قائم رہ سکتی ہے؟ توبہ کرو پھر اللہ والوں کی صحبت میں رہو. آج کل بہتر یہ ہے کہ تبلیغ والوں کے ساتھ نکل جاؤ 4 مہینے کے لیے, انشاءاللہ امید ہے کہ تمہاری اصلاح ہو جائے گی, باقی اللہ کے علم میں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد.